الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ۔ آنکھ کی تکلیفیں، کچھ دو صحابہ پوچھتے ہیں یہ آنکھ کے اندر اکثر جو ہے نا ایسے ہونا شروع ہو جاتا ہے اور یہاں آنکھ کے اندر تکلیف ہوتی ہے یا آنکھ کے اندر چبھن ہوتی ہے۔ آنکھ کی تکلیف کے لیے بہت ساری دوائیاں استعمال کی ہیں، میڈیسن وغیرہ کھائی ہیں، لیکن آنکھ کی تکلیف، آنکھ کے درد دور نہیں ہوتا۔ تو اس کے لیے چھوٹا سا آپ کو وظیفہ دیتا ہوں کہ قرآن پاک سورۃ کاف کی آیت فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم حدید، اس آیت کو آپ پانی کا گلاس لے لیں، 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، 11 مرتبہ فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم حدید پڑھیں، پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد پانی پر دم کر کے پانی پئیں اور کچھ پانی لے کر آپ اپنی آنکھوں کے اندر ماریں۔ کچھ پانی لے کر آپ آنکھوں کے اندر جب ایسے ماریں گے تو انشاءاللہ آپ کی آنکھوں کے اندر تک جب پانی جائے گا تو انشاءاللہ 3, 5, 7, 21 دن اس عمل کو صبح شام کریں تو انشاءاللہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کی آنکھوں کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ دوسرا، ایک آپ یہ شہادت والی انگلی رات کو جب بھی آپ اٹھیں سونے کے بعد اس کے اوپر بسم اللہ 3 مرتبہ پڑھ کے آپ اس طریقے سے اپنا لعاب مبارک لگائیں، لگانے کے بعد آنکھ کے اندر اس طریقے سے آپ 3 مرتبہ لگائیں، یعنی آپ کی انگلی کے لعاب اچھی طریقے سے لگ جائے۔ رات کو اٹھیں جب بھی 1, 2, 3 مرتبہ اس عمل کو آپ کریں، صبح اٹھتے ہی کلی کرنے سے پہلے آپ لعاب کو لگا کر آنکھوں میں لگائیں تو انشاءاللہ اس عمل سے آپ کی آنکھوں کی تکلیف نظر کی ہو یا تکلیف ہو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔